اس متاثر کن ویڈیو میں عزت مآب ریشی علم بردار سید گلزار صاحب کا جمعہ مبارک بیان سنیں. ان کے طاقتور پیغام اور منفرد نقطہ نظر کے ساتھ یہ بیان یقینی طور پر بلند اور روشن ہوگا. تلاش کر مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر. سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی. دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر. ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھوں سے. ایمان تیرا بچا لے وہ رہبر تلاش کر. ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں. اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر. ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے. No one suit can have it. No one wajood can have it. No one gaur can have it. Shumai can have it. Guys, and I tell you, take some basur, gain ke manaz ur basur kumur kasam. Me kya kare dunya, aakhir kaise raaz jaza. Gain is ura basur, manmi kayaam tu kai osa, poz ki noz gala. Ye ki, me jubba makam, me kurma hawa, az bhi ta makam yun ter ula. Basur sahib ni tawai ni tawai. Shahan kaam, iman me biwa kro. ماں کریو کوتائی مولا چھپکارا کبا چھپکارا اور بیت اس مدیو کوتائی تازمین جس بات کریو روش مطابق کریو روش یوں تو ہی چھوڑا آر ان پور اور پالجم نے یہ چھو پالجم نے سلائن پالجم نے کھا دار پانی زنا تاچو بیو والا بیت اس کریو روش یہ کہیں بھائی سمجھ بیو والا بھو آپ کی شارت کھار اگر نہ زنیا دوئے گئے پور کہیں آپ سے ہی سوئیتے مانگے اتنے کی موجود بیت اس پورے شمش آئے نمس صاحب قسم کے مناب تو نفس کے ذکران ہوئے سو آدمی ترین زمان دنے کی اور ایم نفس پاک ہو سوہ پکرا بس ایم نفس پاک ہو گنام را یہ کہیو آپ دوشوی زمان میں جمعو گا جی مطور جو بچو سائنی نیلا نیلا ایم کی سیٹھے اپنی جو دشت کے میر جائیں گے ہیں گے انچار لڑیز و مردم یہ کیا میر آج ایمان بجت باگس روش کر اب کوئی بھی حیث کرن میں کلمہ زمین آمان میں وہ بھی ہوا پہ پہ جت راوٹ کر پہ پہ جو شومن کے ہم گھر پہ گھر کر دو اکن سوری امیر پوڑ پلن کریو چور آگ بنی دل جو شاہر گا میں جس میں سات دولت جس میں مشیزا انہیں ہی دولت کے ہی ایک کاؤں سوری کی ایک کاؤں تاکہ صرف رہا گا جو حرمان سن یہ چکو جائے تولی میں مولی پہن گئی کہ من گھر یہ کھایا گے تاکہ سو یہ رہا بڑی سوری امیر کر رہا بڑا کوش امیر اس نے جاد کوتا ہی کرنا کوش تاج کو سن کوتا ہی کرنا سی جاد پھر دس کے امیر پورے محبت آئے تمہر ساتھ اس میں اس دین اس مدد کے مکر تاس آئی کہ تاہاں چلان کوشن گھر پت گھر پر آئی کہ کھڑا آئی کہ تاہاں سن کرو گے ہمہ سے پوری پھولن پر یہ چھن داندار روما یہ چھ کھان کا ہی ہونے ہیں یہ چھ آئی تا چلاوان ڈسٹر کو کہتے بے کیا پوری پوری آوان آئی کہ ہیچو ماتن چھو آئی کہ تاہاں سن ہیچو چھو پانی زبن ہی پڑا کیا چھو آپ پڑتے ہوا قرآن حریص پڑ کرو ہمہ نماز روزن زبوز پڑ کرو ہمہ بچو سائنی پوری منا گمون بیٹے ہوئی کہ حرام چھارا کیا جی زبا سورہ مائدہ آئے کرتے ہیں مسلمان کے زبا پانے کرو مسلمان کے زبا کرو کئی مائے سورہ مائدہ دلکم جانوار حرام حلیس بونس بونس حرام مردمان حرام یہ خدا بنا سورہ مائدہ دبان یہ لی زبا شکرہ نور ناو جو حمان کوئی کیسے عمل آسن حلیس جانوار حرام اگر مائے تیرہ سو جانوار حرام خاص سو جس حرام دبائیں یہ مسلمان کے سمانے زبا مسلمان کے جے مسلمان کے سامن کے بین امجید حرام سورہ انام آئے نمبر آتا کوئی مائے دلو فرماؤں سو کھین وہ کھین یا کھین سے نیون نہ ہوئے اگر ہی کھین وہ یہ حکم صدوری کریں بیٹھو شیطان کو ساتھ پنے دوست ہیں یس دو ہن مانچ کے یعنی کہ شیطان سو سوچو گمراہ کہ من زینے میں سوچو بنائیں گے بینے مجھے رہا کہ من زینے میں پوری آنے بچے سو سمت دس گران اس کے میں ان بینے نماز کوئی اور کری اور کوئی بینے مجھے کی پھیل رہی کیا کرے یہ لگ قرآنے قرآن کاؤنے سے کس خطا کو شیطان اگر بینے مجھے کی صحیح اگر غلط کرو موت صحیح شراب کی ذات صحیح سود حرام کی صحیح بے پردی کی صحیح تیل کہیں خادر جانا تیل کا پڑا اس جنگو حد بن تیل کا پڑا اس جنگی بادر بن اسو دون کم کے چلا اسو دون کام بچے من زینے بنا کوئے ہوں پڑا سورہ مائدہ من زینے بنا مادر سورہ مائدہ آئے نمبر ارونزا آئے نمبر سورہ مائدہ آئے نمبر ارونزا یا رسول
كمان دبان نماز كن آلو جمع كمان نماز كن يمت زانان يه كيل كوت بيكران مزا كيل كوت بيكران كران كيل زانان بيكران مزا أصلي شيء من كوفر أكب سورة مائدة آية نمبر بيتر سورة مائدة بيت جمعان نيران فرمان رب میں جو بنی اسرائیل یوسیر شاکس قاتل گو یوسیر شاکس قاتل لوچین قاتل کرن لوچین زمین کا کتنا فساد کرن وہ گناہ کی بنا ساتھ لوچین قاتل کرن لوچین کتنا فساد کرن یہ امن قاتل ہی کور پتاو قاتل کرن بلکی آرمی یو ہے وہ قاتل کرن یہ سوڑی انسانیت قاتل کرن قاتل چکبیرہ بيجمان بيسوه جاي باي كبر بني إسرائيل سو تاجا أي كلو بمرية بيجي منا أي جن أي جن دبان بيجي إن إنسان جن كبر إن كبر سار إنسان جن جن يه إنسان جن ثاو بس بالي أو تسوه جمو رهبري كت كمان كيس جن كمان كيس جن يهام كيران كري ولا أي تاس تاس سند كري سار سبري مرزا تزكير كام مرزا مون كورن بايمان جلس كوسن خاي كل واحد أبدا كمان أبدا آخ سجى بشوز آگ پوائنٹ امت محمد از بین شاہ بنن نیچ کتاب مانتا میں ام جماعت کے سن نیچ کتاب مانتا اش وحی قرآن بے سویدیس قرآن سے رہے بے مومن نسکا ولی نسکا چون کچھ کچھ پریکٹ نور بچے دیدار بچے دیدار بچے دیدار سنی کلام چھے پیس بچے سانی جلان نے یہ پچھے دیدار نیچ کتاب جو پتر نیکے باقی کتاب آخ پچھے دیدار چھے دیدار چھے سورة انام آیت نمبر 15 ساری تھلو جہنم سورة انام آیت نمبر 15 یمو میانن آیتن سن غلط کر وہ قران سے سانیو ماتو لٹو بڑو یمو سوت کھو نماز پڑھ روز رو بند کرو بہائی کر یمو میانن آیتن سن غلط کر تم جن سوئی تم چھ کوئی تم چھ اون تم چھ انی گٹس انی گٹس یمن کو خدا ہن جواب سورة انام آية نمبر 10 کا یا رسول اللہ ان سے برو قید پرس تمند کرو مزا کوئی مزا تمند کرو تمند لوگن کیوں سے مزا پہ تمند کو قہر عذاب کھڑا جس نے رسول کریم اس نے اس دام میں تلاش کو قہر عذاب بے جوانان آیت نمبر کا تمند کی نیرم زمین پہ وجود کے بندو کرن انجام ایمو اپس کو پیغمبر سے تمن کیا ہو گیا اتنی یا بس سوئے سو مجھے محمد پور جائے رسول کریم سے فرمان نبی سن فرمان من سورہ آل عمران اخر میں خدا نے اس نبی دوسرے کا نور فرض کر خدا کے رسول کریم تمہارے کیوں چم نے آج شکر دا ان رہبر سید خواجہ بڑا رب کر اے مرو پور اصل دا جس بہار یہ تو آیا تمیوک اولاد اوس کوڈنس کوڈنس کو سگے موڑ ماں کی کوڈنس کوڈنس کوڈ موڑ تو چھیدے
أكيد
صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله. سبحان الله وكان خدي منا نبي كريه شباب كده كور من بنشا كارمي قرآن بول نبي اسمان مسلمان سن نبي سن اگر نبی ہے تو نمبر کا دیے قرآن کا دیے ایک بتا یہ تعلق ہوا رد یا ہوا ادائی محمد اور یہ دانا کرنا صبح ایمان قرآن کا جا واشق رسول ازدان رسول ودا نبی سبا کرا ولی آج سن شفاعت کا نماز شفا جس کی من نے پائے نبی سن پائے شبدی سن پائے تمام کر کر اس کی کران تمام کر کہیں تمام کر تب اس یا رسول صلی دربار رسول میں یہ تو وہ مقدس پر
سبحان الله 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 سبحان ولكن هناك حضرت علی کرا روایت مجھے گری کرا مدا تے نہ سرکار کشبو ربان یکدم گئی کرا آج روتے مقدس گئے نہ میرا آرا جا آدا کوتا دادا انشاء اللہ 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 يا
وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك أ